السلام علیکم وزیر اعظم صاحب. سلام کے بعد میرا اپیل ہے اور میرا زمین کی قبضے کے لیے کوئی تگڑا وکیل نہیں ملا, کوئی ایسا پاٹاوری بھی نہیں ہے اپنی طرف سے آ کر اس کو نشاندہی بنانا. تو یا اللہ میں کہاں جاؤں گا بھائی, دو بوری میں یہاں پر ہے, ایک بوری میں چوری ہو گئے تحصیل میں, تحصیل سے بھائی اتنا تنگ آ گئی. اس لیے یہ پیارے دوست سے ڈپٹی کمشنر سے میں عرض کرتا ہوں, یہ خود قبضہ دے سکتا ہے اور اسسٹنٹ کمشنر قبضہ دے سکتا ہے, ورنہ اس طرف ان کو لے کر میں نہیں کر سکتا ہوں. میری عمر آ گئی, سروس پنشن موت کی تیاری ہے, اللہ گواہ ہے. تو اس لیے سارے افسروں کو یہ ہیلپ کرے میرے جلدی سے جلدی. وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ اچھا ہے, بہت کوشش کر رہا ہے, انشاءاللہ یہ ملک سب کو برابر کرے گا. پہلے انہوں نے تو فارغ کر دیا ہے, میرے جیسے زائدات کی وجہ سے تو سب اندر کچھ نہیں ہے نا, اس لیے کوشش کرتا ہے. آپ کا عمران خان کو پر امید ہے کہ پاکستان میں کچھ تبدیلی اور گلگت بلتستان میں بھی کیا تبدیلی, یہاں کا کچھ میں بھی کوئی تبدیلی لا سکیں گے کیا؟ لائے گا, کس چیز کی تبدیلی لے کر آئے گا؟ بس یہ زیادہ لوٹ مار ہوا ہے تو زمینیں کی قیمت آسمان پر یہ ہے نا, تو ان کو بھی ڈاؤن کرے گا تو سب برابر ہو گیا, تو سب کے لیے مشکل آسان ہونا چاہیے. میاں بیوی کے پاس اور سب کو سب انصاف, کسی کو غم نہیں ہونا چاہیے. میرے یہ نیت ہے تو وہ عمران خان صاحب کر سکتا ہے, مجھے امید ہے, ورنہ میں دیکھو یہ کاغذیں لے کر شرم. اس لیے میں آج رمضان پہ کیش کا کوئی عرض کر رہا ہوں وزیر اعظم صاحب کو, اور بعض وہ کریک ہے تو ایک در جنگ میں کریک ہے, اس کے بعد استعفیٰ دینے کے بعد میں یہاں آ کر یہ کورٹ کچہری میں تباہ ہو گئے, پانچ بھائی مر گئے, باپ کو زمین بھی نہیں ملتا ہے اور یہ حالات ہے. تو آپ فائل پڑھنے کے لیے کوئی 250 وکیل کی ضرورت ہے میرے ساتھ. آپ یہ گاگوش سٹی میں بھی آپ کا کوئی امداد, کوئی ہیلپ آپ کا ابھی تک کسی نے کی ہے رمضان تکیش کے حوالے سے؟ یہاں یہ جھگڑا کرتے کرتے یہ بیت المال والوں سے وہ تھیلے دو میرا تھے, ایک تھیلا اور ایک کارٹن. اس کے علاوہ رمضان پیکیج میں کسی نے وہ نہیں سپورٹ نہیں کیا؟ جب تک یہ میرا وہ کمشنر صاحب تبدیل ہو کر گیا نا, اس کے بعد سپٹین صاحب تھا, وہ ادھر سے جانے کے بعد میرے لیے بس تکلیف ہو گئی. تو اس لیے ان افسروں کو میں سلام کرتا ہوں اور سب میرے یہ ہیلپ کرے تو میری دعا لے لے. یہ ساتھ یہ مسئلہ مقبوضہ کشمیر والوں سے میرے لیے زیادہ ہے, ان کے لیے کم ہے, تو میرے ہیلپ کرنا چاہیے. یہ گلپر سے لے کر یہ شندور تک بڑی الگ ہے, یہ ببر سے لے کر یہ کتنے یار 80 گھرے تھے اب ببر والے, یہ سب آ کر بھی یہ میرا مسئلہ حل نہیں کرتے. تو اس لیے میں بہت دکھ سکھ آئے نا, دنیا میرے سر پر پھٹ جاتے ہیں. اس لیے میں عمران خان صاحب کو سلام کرتا ہوں, کوئی رمضان پیکیج میں کچھ ہیلپ کرے, سارے افسروں سے بھی چسپس کر کے بھی مجھے کوئی پیسے بیچ دے تو آپ کا شکریہ, اور اس کی عمر کے لیے دعا کر رہا ہوں.